बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, उम्मीद है कि आप खैर वफ़ियत से होंगे। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल, मैं हूं इब्राहीम भुट्टा। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, और वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए, और कमेंट सेक्शन में अपनी राय भी ज़रूर दीजिए। सबसे पहले तो बात करते हैं कि आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब से चीनी वज़ीर आज़म ने मुलाकात की, और ये मुलाकात वज़ीर आज़म हाउस में हुई, और चीनी वज़ीर आज़म का आर्मी चीफ साहब ने पुरतपाक इस्तकबाल किया, और चीनी वज़ीर आज़म ने बड़ी गर्मजोशी के साथ आर्मी चीफ से मुसाफा भी किया। उसके बाद बात करते हैं कि लाहौर के अंदर जो मुबैना ज़्यादती तलबा के साथ जो ज़्यादती हुई है, उसके ख़िलाफ़ जो एहतजाज हो रहे हैं, वो एहतजाज ज़ोर पकड़ते जा रहे हैं, और पंजाब के बहुत ज़्यादा इलाक़ों में ये एहतजाज हो रहे हैं। आज पंजाब असम्बली के सामने तलबा ने मुज़ाहरे शुरू किए, और वहाँ पर पुलिस की जो भारी नफरी है वो भी तैनात कर दी गई। तमाम तालीमी इदारों के तलबा का एहतजाज में शामिल होने का फ़ैसला। ये सिलसिला अब ऐसे नहीं रोकेगा, तलबा की धमकी। पंजाब पुलिस ने गुज़श्ता रोज़ 15-16 साल के बच्चों पर जिस तरह से तशद्दुद किया, पंजाब पुलिस ने साबित किया कि वो गुंडे हैं, इनको तरबियत की ज़रूरत है। तलबात ने पंजाब पुलिस के ज़िम्मेदारों के ख़िलाफ़ कार्रवाई का मुतालबा किया। वैसे पंजाब पुलिस ने ये गलत किया है कि स्टूडेंट्स पर लाठीचार्ज उन्हें नहीं करनी चाहिए थी। सूबाई दारुल हुकूमत लाहौर में तलबा पंजाब असम्बली के बाहर एहतजाज कर रहे हैं, इंसाफ और मुल्ज़मान की गिरफ़्तारी का मुतालबा भी कर रहे हैं। तलबा में गम और गुस्सा फैल गया, जिन्होंने नारे लगाए और सड़कें ब्लॉक करने की कोशिश की। तलबा ने गिरफ़्तार अफराद की रिहाई और मुल्ज़मान के एहतसाब का मुतालबा भी किया। आज तालीमी इदारों में तहफ़्फ़ुज़ और इंसाफ के बारे में जारी ख़दशात को उजागर करते हैं। तलबा तशद्दुद के मर्तकब अफराद के ख़िलाफ़ फ़ौरी कार्रवाई का मुतालबा करते हैं। ये जो एहतजाज लाहौर के जो पंजाब कॉलेज में ये वाक़या पेश आया है, तो एहतजाज जो हैं वो यूं यूं ज़्यादा होते जा रहे हैं। उसके बाद बात करते हैं कि भारत की मारूफ सहाफ़ी बरखा दत्त वो पाकिस्तान आई, और पाकिस्तान में उन्होंने सदर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ साहब और वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज़ साहब से उन्होंने मुलाकात की। मुलाकात में बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। बरखा दत्त ने मुलाकात में मियां नवाज़ शरीफ की वज़ारत उज़्मा के दौर की याद भी ताज़ा की। उसके बाद बात करते हैं कि मौलाना फजल रहमान साहब ने कहा है कि 18वीं आईनी तरमीम में 9 माह लगे, अब इतनी जल्दी क्यों है? जो मुसद्दा हुकूमत की तरफ से लाया गया था, इससे अदलिया कमज़ोर, इंसानी हकूक़ तबाह हो जाते, इसलिए हमने मुस्तरद किया। ताहम अब मुसद्दे पर काफ़ी हमांगी हो चुकी है। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए मौलाना फजल रहमान साहब ने मज़ीद कहा कि हुकूमती तरमीम के मुसद्दे से शख्सी आज़ादी ख़त्म हो जाती। इस सिलसिले में बिलावल भुट्टो, नवाज़ शरीफ और PTI क़यादत से मुलाकात करूँगा। 18वीं आईनी तरमीम में 9 माह लग गए, आज क्या मसला है जो इतनी जल्दी की जा रही है? हम इत्तफ़ाक़ राय के करीब पहुँच चुके हैं। उन्होंने कहा कि जब तरमीम आती है तो इस पर इख्तलाफ लाज़मी होता है। हमने इसे मुस्तरद किया, इस मुसद्दे से पार्लियामेंट की तौक़ीर ख़त्म हो जाती। हमने सब कुछ मुल्की और अवाम के मफाद में करना है। किसी इदारे को ताकतवर बनाने के लिए कानून नहीं बनाना चाहिए। हमारा मकसद तमाम इदारों के दरमियान तवाज़ुन पैदा करना होता है। मौलाना साहब ने कहा कि हम बड़ी लंबी मेहनत और कोशिश के बाद इत्तफ़ाक़ राय कायम करने में कामयाब हुए हैं। उन्होंने इस मौके पर तहरीक इंसाफ से उन्होंने अपील भी की थी कि ये जो एहतजाज है वो आप मौखर करें,
مولانا صاحب نے کہا کہ 18ویں آئینی ترمیم میں 9 ماہ لگے، اب اتنی جلدی کیوں ہے؟ اس کے بعد چینی وزیر اعظم نے کہا ہے کہ پاکستان کی ترقی کے لیے چین اپنا کردار ادا کرتا رہے گا۔ گوادر ایئرپورٹ کی تکمیل عام سنگ میل ہے۔ منصوبے کی تکمیل کے لیے پاکستان چینی افرادی قوت کی کاوشیں قابل ستائش ہیں۔ چینی وزیر اعظم نے کہا ہے کہ گوادر علاقائی ترقی کا محور ہونے کے ساتھ دونوں ملکوں کی مضبوط دوستی کا بھی عکاس ہے۔ پاکستان کے عوام کی خوشحالی ہمارے دل کے بہت قریب ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ دونوں ممالک کی تصویراتی شراکت داری وقت کے ساتھ گہری ہو رہی ہے۔ مشترکہ مستقبل اور ترقیاتی اہداف کے لیے ہمارا عزم غیر متزلزل ہے۔ پاکستان اور چین کے درمیان مختلف شعبوں میں تعاون کی مفاہمتی یادداشتوں پر دستخط ہوئے۔ تقریب میں وزیر اعظم شہباز شریف اور چینی ہم منصب لی چیانگ نے شرکت کی۔ دونوں ممالک کے درمیان اسمارٹ کلاس روم سے متعلق دستاویز کا تبادلہ ہوا۔ سی پیک کے تحت گوادر پر 7ویں جوائنٹ ورکنگ گروپ کے اجلاس کے نکات کی دستاویز کا بھی تبادلہ ہوا۔ اس موقع پر اطلاعات و مواصلات کے شعبوں میں تعاون سے متعلق مفاہمتی یادداشت طے ہوئی۔ پاکستان اور چین کے درمیان آبی وسائل کے شعبے، غذائی تحفظ کے شعبے اور مشترکہ لیبارٹریوں کے قیام کی مفاہمتی یادداشت پر بھی دستخط ہوئے۔ پاکستان اور چین کے درمیان کرنسی کے تبادلے کا بھی معاہدہ ہوا۔ کرنسی تبادلے کا معاہدہ اسٹیٹ بینک اور پیپلز بینک آف چائنا کے درمیان طے پایا۔ اس کے بعد ایک اور خبر سامنے آئی ہے۔ کل پارلیمنٹ کے ایک خصوصی اجلاس میں پی ٹی آئی اور اے این پی کے رہنماؤں میں تلخ کلامی ہوئی، جس کے باعث اجلاس جو ہے وہ ملتوی کر دیا گیا۔ پارلیمنٹ کی خصوصی کمیٹی کا ان کیمرہ اجلاس پاکستان تحریک انصاف اور عوامی نیشنل پارٹی کے رہنماؤں کے درمیان تلخ کلامی کے باعث ملتوی کر دیا گیا۔ آئینی مسودے پر مزید مشاورت جاری رکھنے کا فیصلہ کرتے ہوئے کمیٹی کا اگلا اجلاس 17 اکتوبر کو سپہر 3:30 بجے طلب کر لیا گیا ہے۔ پارلیمنٹ کی خصوصی کمیٹی کے کنوینر خورشید شاہ نے وزیر قانون کو ذیلی کمیٹی کا اجلاس بلانے کی ہدایت کر دی گئی ہے۔ اجلاس میں پی ٹی آئی نے موقف اختیار کیا ہے کہ پی ٹی آئی اپنا ڈرافٹ جے یو آئی کے ساتھ شیئر کرے گی۔ 2 روز کے اندر ہماری مولانا فضل الرحمان کے ساتھ ملاقات ہے۔ مولانا فضل الرحمان جب اسلام آباد میں ہوں تب کمیٹی کا اجلاس بلایا جائے۔ اجلاس کے اختتام پر پی ٹی آئی اور اے این پی کے درمیان شدید تلخ کلامی ہوئی۔ ایمل ولی خان نے کہا ہے کہ پی ٹی آئی والے بس ٹائم پاس کر رہے ہیں۔ پی ٹی آئی میں بس بیرسٹر گور سنجیدہ انسان ہے۔ ایمل ولی کی گفتگو پر عمر ایوب سیخ پا ہو گئے اور جواب دیا کہ آپ سے میں نے آج تک ساری زندگی میں بات نہیں کی تو اب کیا کروں گا۔ دونوں کی تکرار کے بعد اجلاس کو برخاست کر دیا گیا۔ اس کے علاوہ بھارتی وزیر خارجہ جے شنکر پاکستان پہنچ گئے ہیں۔ شنگھائی تعاون تنظیم سربراہی اجلاس میں شرکت کے لیے بھارتی وزیر خارجہ جے شنکر پاکستان پہنچ چکے ہیں۔ ان کے طیارے نے نور خان ایئر بیس پر لینڈ کیا۔ وزیر خارجہ محمد اورنگزیب اور دیگر پاکستانی حکام نے ان کا استقبال کیا۔ اس کے بعد کرغزستان کے وزیر اعظم بھی اسلام آباد پہنچ گئے ہیں۔ نور خان ایئر بیس پر وفاقی وزیر پیٹرولیم مصدق ملک اور دیگر اعلیٰ سول اور فوجی حکام نے ان کا ریڈ کارپٹ استقبال کیا۔ اس کے بعد بات کرتے ہیں کہ جو پاکستان تحریک انصاف نے جو اپنا احتجاج 15 اکتوبر جو آج انہوں نے احتجاج کرنا تھا وہ انہوں نے مؤخر کر دیا۔ ذرائع نے بتایا ہے کہ پی ٹی آئی کی سیاسی کمیٹی کے اجلاس میں احتجاج مؤخر کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ احتجاج مؤخر کرنے کا فیصلہ اسلام آباد میں ہونے والی ایس سی او کانفرنس کے باعث کیا گیا۔ چیئرمین
پی ٹی آئی بریسٹر گور نے کہا ہے کہ ہم کل کے پرامن احتجاج یعنی کہ کل انہوں نے اعلان کیا تھا کہ پرامن احتجاج کو مؤخر کرتے ہیں۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے حکومت کی جانب سے باضابطہ رابطہ کیا۔ بریسٹر گور نے کہا کہ حکومت نے بانی پی ٹی آئی کے طبی معائنے کی یقین دہانی کرائی ہے۔ وزیر داخلہ وفاقی حکومت کی ماں پر گارنٹی دی کہ ڈاکٹرز کو اڈیالہ جیل بھجوایا جائے گا۔ آج تک اتنا ہی کافی۔ اگلی ویڈیو میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔